वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के विजन के मुताबिक और IG इस्लामाबाद की हदायत और एक्शंस पर इस दफ़ा साल 2025 में इस्लामाबाद पुलिस में मजमूई तौर पर 37% तक क्राइम में कमी देखने में आई है। न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि आलमी सतह पर भी इस्लामाबाद की रेटिंग बेहतर हुई है। इस पर अगर ख़ुसूसी तौर पर बात करें तो इस्लामाबाद में 2024 और 2025 के जो संगीन मुकदमात थे उनकी निस्बत में 69% तक कमी जो है वो देखने में आई है। इसके अलावा क्योंकि शहर इक़्तिदार की पुलिस के बेहतर पुलिसिंग की वजह से इस्लामाबाद पुलिस की जो कारकर्दगी है उसमें 69% तक भी इस हवाले से बेहतरी आई है कि जराइम की शरह में 37% तक मजमूई तौर पर कमी देखने में आई है। संगीन मुकदमात की अगर बात करें तो संगीन मुकदमात में 69% तक कमी देखने में आई है। संगीन मुकदमात में बैंक डकैती, घरेलू डकैती और इसके अलावा कत्ल के इक़दामात हैं। इसके अलावा शहर इस्लामाबाद में 181 जो है उसके करीब कत्ल हुए, जिनको फिल-फोर ट्रेस किया गया और मुल्ज़मान को फिल-फोर गिरफ़्तार किया गया। मजमूई तौर पर इस पूरे साल में इस्लामाबाद पुलिस ने 23,000 के करीब मुल्ज़मान जो थे उनको गिरफ़्तार किया और 2 अरब से ज़ायद का माल मुर्सका जो है वो उनसे बरामद किया गया है। डकैती और चोरी की अगर बात करें तो ख़ासकर स्नैचिंग की, कि जिसमें गाड़ियों की चोरी और मोटर बाइक की स्नैचिंग की अगर बात करें तो गाड़ियां इस दफ़ा 375 गाड़ियां जो हैं वो पूरे साल में रिकवर की गई हैं और मालिकान को हवाले की गई हैं, जबकि 881 मोटरसाइकिल जो है वो भी पुलिस की जानिब से ज़ब्त करके वापस मालिकान को दिए गए हैं। इस तरह अगर मजमूई तौर पर देखा जाए तो पूरे साल में गैर कानूनी असलहा रखने वाले 2300 के करीब मुल्ज़मान को गिरफ़्तार किया गया और ख़ासकर इस्लामाबाद पुलिस ने इस दफ़ा पूरे साल में मंशियात फ़रोशों के ख़िलाफ़ क्रैक डाउन जो है वो जारी रखा और क्रैक डाउन में इस्लामाबाद पुलिस ने 1300 से ज़ायद मुकदमात दर्ज करके 1800 से ज़ायद मंशियात फ़रोशों को कैफ़े किरदार तक पहुँचाया। इसके अलावा अगर मंशियात फ़रोशों से कब्ज़े से बात करें तो मंशियात फ़रोशों के कब्ज़े से 323 किलोग्राम चर्स, इसके अलावा 550 किलोग्राम हीरोइन और 161 किलोग्राम जो है वो आइस बरामद की गई है। शहर इक़्तिदार में ख़ासतर ख़वातीन जो हैं वो अपने आप को भी महफूज समझना शुरू हो चुकी हैं, क्योंकि मॉइस्चर पॉलिसिंग के बाइस ये इक़दामात जो हैं वो देखने को इस पूरे साल में नज़र आए। जदीद जो नाकाजात हैं, जदीद टेक्नोलॉजी से लेस जो हैं वो नाकाजात लगाए गए हैं, जहां पर स्कैनिंग के बाद अब इस्लामाबाद में शहरियों को दाखिल होने की इजाज़त दी जाती है। इस्लामाबाद के दाखिली रास्तों पर मज़ीद चेक पोस्ट जो हैं वो भी कायम की गई हैं। लेकिन इस सब के बारे में शहर इक़्तिदार के बासी क्या कहते हैं और ख़ासकर ख़वातीन की जो राय है वो भी आप तक पहुंचाएंगे। और शहर इक़्तिदार के बासी क्या अपने आप को महफूज समझते हैं, आइए उनसे बात करते हैं। पिछले साल से अगर इसको कंपेयर किया जाए तो इस साल बहुत सी चीज़ों में इन्होंने तब्दीली लाई है। सबसे अच्छी जो चीज़ मुझे एज अ वूमेन लग रही है वो ये कि इन्होंने एक हेल्पलाइन लड़कियों के लिए स्पेसिफिक 1817 के नाम से, जिसमें आप कॉल करते हो और 10 मिनट के अंदर अंदर आपको रिस्पांस आता है। तो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस पे इससे यही रहा है कि बहुत सारे काम जहाँ पे इक़दामात और किए हैं पुलिस ने, वहाँ पे लड़कियों के लिए भी एक ये चीज़ है कि हम हिफाजत, मतलब अपने आप को महफूज फ़ील कर रहे होते हैं, कहीं भी हों तो हमें फ़ील होता है कि अब कोई ऐसी चीज़ नहीं होगी जिस तरह हमने पिछले सालों में कुछ केसेस वगैरह को देखा जाए। तो उस लिहाज से बहुत अच्छा महसूस होता है कि ये बहुत अच्छा कदम है पुलिस की जानिब से। पहले इस्लामाबाद पुलिस का बल्कि ओवरऑल पाकिस्तान की पुलिस का जो मोराल लोगों के लिए नज़रों में जो इतना अच्छा नहीं था, लेकिन अब ये कुछ चंद सालों से माशाल्लाह बहुत अच्छा हो गया है। फ्रेंडली माहौल हो गया है। पहले लोग इनसे बात करते हुए डरते थे, लेकिन अब अल्लाह के फजल करम से लोग अच्छे तरीके से इनके साथ जाके बात करते हैं। इनका बिहेवियर आवाम के साथ अच्छा है और लोग अपने खुल के मसाइल भी इनके साथ पेश कर सकते हैं। और अगर किसी को फिल-फोर कॉल करनी पड़ जाए 15 पे या किसी पे, तो क्विक रिस्पांस देते हैं। 2025 में जो इस्लामाबाद पुलिस है उसका रवैया भी काफ़ी बेहतर हुआ है। और जो अगर सिक्योरिटी के हवाले से देखा जाए तो जगह जगह उन्होंने नाके लगाए गए हैं। जो स्नैचिंग होती थी वो भी काफ़ी कम हो चुकी है। और IG इस्लामाबाद जो है उन्होंने काफ़ी अपनी टीम को भी बेहतर किया है। बाकी आगे 2026 में मज़ीद इनको बेहतर करने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी तक तो काफ़ी इस्लामाबाद जो है वो पुरसकून हो चुका है। पिछले साल के मुकाबले में 37% जुराइम में कमी देखी गई है। तो इससे यही नज़र आ रहा है कि इस्लामाबाद पुलिस ने अपनी कारकर्दगी पहले से बेहतर की है। बाकी पिकेट्स जगह जगह लगाई गई ताकि मोबाइल स्नैचिंग या इस तरह की जो
جو رازدانی کے جو وارداتیں ہیں ان کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اسلام آباد میں 2025 میں کرائم کی جو شرح ہے اس میں خاصی خاطر خواہ کمی آئی ہے. اس میں بیسیکلی تو ایک تو ہمارا جو فوکس رہا ہے وہ ایکٹیو گینگز کے اوپر تھا کہ اسلام آباد میں سنیچنگ رابری وغیرہ میں آپریٹ کرنے والے جو ایکٹیو گینگز ہیں ان کو بیسیکلی ہم نے نہ صرف فوکس کیا، ان کو آئیڈینٹیفائی کیا، ان کی پروفائلنگ کی. اس میں جو جدید ٹیکنالوجی ہے، جو سیف سٹی کے ہمارے جتنے ٹولز ہیں، نئے سافٹ ویئرز متعارف کرائے گئے، نئے کیمراز ایڈ ہوئے، اس میں اے آئی بیسڈ کیمراز، فیشل ریکگنیشن کے فیچرز، ان سارے فیچرز کے تھرو، اور وہاں پہ ہماری ایک ہنچ لیب ہے سیف سٹی کے اندر، اس کے تھرو ہم نے بیسیکلی یہ سارے گینگز جو ہیں ان کی پروفائلنگ کی، ایک پریڈکٹیو ماڈل بنایا کہ یہ کس ٹائم پہ واردات کرتے ہیں، کس وقت آتے ہیں، کیا روٹس ہیں. تو اس کے اندر بیسیکلی ایکٹیو گینگز کو جب ہم نے فوکس کیا اور ان کو پھر لائیو انٹرسیپٹ کرنا شروع کیا، ان کے پیچھے ہماری جو انویسٹیگیشن کی ٹیمز ہیں، اسپیشل ٹیمز ہیں، CIA ہے، انہوں نے ان کے پیچھے آپریٹ کر کے ان کو پکڑنا شروع کیا. تو اس سے جو ہے وہ کرائم کے اندر ایک بڑا صحیح قسم کا ڈینٹ پڑا. تو بیسیکلی تو کرائم جو ڈیٹیکشن تھی اس کو بہتر کیا گیا، پریونشن کو اسی طرح بہتر کیا گیا. پھر اسی طرح جو ٹائمنگز اور روٹ کو دیکھتے ہوئے ہم نے اپنے پیٹرولنگ پلان کو موڈیفائی کیا، ڈولفن اسکواڈز کی اور باقی جتنی ہماری گاڑیاں اور موٹر سائیکلز ہیں ان کی ڈپلائمنٹ کی، ناکے لگائے گئے، ایکسٹرا سرپرائز اسنیپ چیکنگ لگائی گئی. تو بیسیکلی پریونشن اور ڈیٹیکشن کو امپروو کیا گیا. اسی طرح ہمارا جو فوکس رہا، ایک پراپر ہماری جو ٹیم آپریٹ کرتی رہی کہ پورا جتنے ہمارے ہائی پروفائل کیسز تھے اس کے اوپر بڑا خاص فوکس رہا کہ ان کو ہم نے جو ہے وہ ٹارگٹ یہی رکھا کہ جی ود ان نو ٹائم ان کو ہم نے ٹریس کرنا ہے. اور الحمدللہ جتنے ہائی پروفائل کیسز تھے 2025 کے، وہ تمام کے تمام ہم نے نہ صرف ٹریس کیے بلکہ 24 سے 48 گھنٹے میکسیمم 72 گھنٹے کے اندر ہم نے تمام کیسز جو ہیں وہ ٹریس بھی کر لیے. اور پھر فردر اس کی جو پروسیکیوشن ہے، انویسٹیگیشن ہے، اس میں ایویڈنس کلیکشن ہے، اس چیزوں کو بڑا امپروو کیا گیا، اس پہ خاص فوکس رکھا. انویسٹیگیشن کو آپریشن سے سیپریٹ کر کے جو ایک الگ ونگ بنایا گیا، تو اس کا فوکس بیسیکلی یہی تھا کہ پروسیکیوشن اور ایویڈنس کلیکشن اچھی ہو، اور پروسیکیوشن اچھی ہو تاکہ لوگوں کو سزا ہو سکے، لوگ بیل آؤٹ کم سے کم ہوں، شناخت پریڈیں ہوں پراپر. تو ان ساری چیزوں پہ جو فوکس، پورے پروسیس کے اوپر فوکس رکھا گیا، تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ کرائم میں بیسیکلی یہ ایک خاطر خواہ کمی دیکھنے میں آئی. اور انشاءاللہ اس کو ہم جاری رکھیں گے، اور 2026 میں بھی انشاءاللہ اسلام آباد کے شہریوں کو ہم ایک سیف سٹی دیں گے. اچھا سر، کیونکہ خواتین سے بھی آج جب ہماری بات ہوئی تو اپنے آپ کو وہ مکمل طور پر سیکیور فیل کر رہی ہیں اسلام آباد میں. ایسے رویے جو ایک پہلے کہا جاتا تھا کہ تھانے میں جاتے ہوئے شہری ڈرتے تھے کہ کسی کیس میں ہمیں ہی نہ الجھال دیا جائے کیونکہ قانونی پروسیس ایسا ہوتا ہے، لیکن آج جب شہریوں سے بات ہوئی تو وہ کافی مطمئن دکھائی دے رہے تھے اور خوشگوار ماحول میں. وہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد پولیس ہمیں ویلکم کرتی ہے جب بھی ہم کسی تھانے میں جاتے ہیں، ہمیں سنا جاتا ہے. اور اسی حوالے سے کافی کارروائیاں ہم نے پورے سال میں کور کی جو ڈائریکٹ ہدایات آپ کی طرف سے تھیں یا آپ نے نوٹس لیے، اور کافی پولیس افسران جو کہ قانون سے مطلب قانون سے ہٹ کر وہ ریئیکٹ کرتے تھے، تو آپ نے کافی سزائیں بھی دی ہیں. تو اس پر بھی اسلام آباد پولیس کے شہری جو ہے وہ کافی پر اعتماد دکھائی دے رہے تھے. جی بالکل، اس میں جو خواتین سے ریلیٹڈ کرائم ہیں اور جو فیمیل کمپلیننٹس ہیں ان کے اوپر ہمارا خاص بالکل فوکس رہا ہے اس سال میں، اور بڑی کلیئر ڈائریکشنز تھیں کہ فیمیل جو بھی کمپلیننٹ آئیں گی ان کی کمپلینٹ نہ صرف فوری سنی جائے گی، ان کو فوری انصاف بھی دلوایا جائے گا. تو اس حوالے سے ویمن پولیس اسٹیشن ہمارا آلریڈی آپریشنل تھا، اس کو مزید بہتر کیا گیا، اس میں اچھی آفیسرز، اچھی انویسٹیگیٹنگ آفیسرز کو تعینات کیا گیا. اس کے علاوہ ہم نے ایک فیمیل آفیسر کو ایک ادروائز ایک تھانے کے اندر، جنرل پولیس اسٹیشن کے اندر بھی SHO لگایا. پھر آن لائن ڈیجیٹل ویمن پولیس اسٹیشن بھی اسی سال میں انٹروڈیوس کروایا گیا. تو یہ ساری جتنے سٹیپس لیے گئے وہ خواتین کو ایک امپاور کرنے کے لیے، ان کی آسانی کے لیے، ان کی سہولت کے لیے یہ سارے اقدامات لیے گئے. اسی طرح پولیس اسٹیشن آن ویلز بھی تھا، اس میں بھی ہمارا فوکس یہی ہوتا ہے کہ خواتین اور سینئر سٹیزنز کو ہم زیادہ فوکس کر سکیں، زیادہ ان کو سہولت دے سکیں. تو اسی میں پھر جو ہمارے جتنے اپنے اہلکار ہیں، ہماری جتنی فورس ہے، ان سب کو بھی یہی ڈائریکشنز تھیں کہ خواتین کے کیسز کو، خواتین کمپلیننٹس کو جو ہے وہ پراپرلی اٹینڈ بھی کرنا ہے اور اپنا ایک تہذیب کے دائرے میں رہ کے سارا کچھ کرنا ہے.
اور کوئی وائلیشنز وغیرہ جس طرح کی بھی ہوئی ہیں اس کو بالکل ہم نے بڑے اسٹرکٹ ایکشن بھی لیا ہے اپنے ملازموں کے اوپر. جہاں پر بھی کسی قسم کی اس حوالے سے کوئی وائلیشنز، کوئی ہراسمنٹ یا اس طرح کی کوئی کمپلین آئی ہے تو اس کو بالکل دیکھا گیا اسی طرح سے. اسلام آباد پولیس کا دوستانہ رویہ شہریوں کے اعتماد میں اضافے کا سبب بن رہا ہے. اسلام آباد پولیس نے چند گھنٹوں میں 20 سے زائد بڑے کیسز کو 24 گھنٹے کے اندر حل کیا. اسی حوالے سے اسلام آباد پولیس سے عوام کی توقعات میں مزید اضافہ دیکھا گیا ہے کہ اسلام آباد کے شہری کہتے ہیں کہ امید ہے کہ 2025 کی طرح اسلام آباد پولیس 2026 میں بھی پرفارم کرے گی.